حدیث نمبر 817 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے تو تم اللہم ربنا لک الحمد کہو کیونکہ جس کا قول فرشتوں کے قول کے موافق ہو گیا اس کے گزشتہ تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔